بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مقبروں کی جالیوں پر عرضیاں لٹکی ہوئی، یہ وہ منزل ہے جہاں ہیں نیکیاں بھٹکی ہوئی، ان میں لکھا ہے کیا لکھا ہے کیا لکھا ہے؟ فضیل شیخ معراج ربانی آج عرس کے بارے میں گفتگو فرمائیں گے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ آپ عرس کا نقشہ کھینچو گے کیسے؟ ہمیں کھینچنے کے نانی کے آگے ننیحال کا تذکرہ؟ ہم سے پوچھو نانی کا تذکرہ کیسے ہوتا ہے ننیحال میں ہم رہنے والے، یہاں تو کر کر کے نکلے ہیں ہم وہاں سے. یہ قریب میں ان مجالس کی رونق ہوا کرتے تھے عرس. عاقل صاحب دیوبند کے، ان کو تکلیف ہوتی ہوگی لیکن توبہ کر کے آ گئے ہیں ادھر. نواز کے چاہنے والوں کا یہ ہجوم اپنے خواجہ کے قدموں میں سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے جا رہا ہے. فَسَيَّرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا تو انقریب. رحمان الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. معزز علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جد دعوی سینٹر حی السلامہ اور دعوی سینٹر برائے اسلامی بندرگاہ جدہ کے ذمہ داران کی جانب سے آپ کا بھائی محمد عاقل اس جی سی سی کمپاؤنڈ کی اس مسجد میں آپ کا سب کا خیر مقدم کرتا ہے، خوش آمدید کرتا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے اس جمع ہونے کو شرف قبولیت عطا فرمائے، ہمارے علم و عمل میں اضافے کا ذریعہ بنائے اور ہمارے اس مجلس پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، آمین یا رب العالمین. حضرات، اعلانات کے ذریعے آپ تک یہ اطلاع پہنچا دی گئی ہے کہ آج اس جلسہ عام کا آغاز فضیلۃ الشیخ عبدالواحد آوان کی تقریر سے ہوگا، اس کے بعد شیخ یاسر الجابری کا خطاب ہوگا، پھر اس کے بعد مغرب سے پہلے چائے اور بسکٹس وغیرہ پیش کیے جائیں گے ریفریشمنٹ کے طور پر، مغرب کی نماز پڑھیں گے اور پھر انشاءاللہ تعالی مغرب سے عشاء کے درمیان فضل شیخ معراج ربانی خطاب فرمائیں گے اور اس کے بعد تعام، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی یہاں سے ہم لوگ رخصت ہوں گے. بہت سے لوگ ہیں جو کہ ان کا تعاقب کرتے ہیں، ان کی عوام الناس کی اصلاح کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوا کرتے ہیں جو کہ ان مجلسوں کی رونق ہوا کرتے تھے کسی زمانے میں. فضیل شیخ معراج ربانی آج عرس کے بارے میں گفتگو فرمائیں گے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اور یہ فضیل شیخ معراج ربانی چونکہ ماضی قریب میں ان مجالس کی رونق ہوا کرتے تھے، عرس کی روح سمجھ جاتے تھے،
اللہ رب العالمین نے شیخ کو ہدایت سے نواز دیا اور اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے شیخ کو ایک ایسا داعی اور ایک ایسا دعوت دینے والا ہمی میں سے کھڑا کر دیا کہ جس کی آواز سے لاکھوں لوگ الحمدللہ سن کر توبہ کر رہے ہیں. عرس کے عنوان پر فضل شیخ معراج ربانی آج خطاب فرمانے جا رہے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ فضل شیخ کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل محدثه بدعه وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله وكل بدعه ضلاله وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم. وقال تعالى في موضع اخر قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى في وقال تعالى في موضع آخر من يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و ذبح ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا, اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجے گئے اور جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. انداز بیاں گرچہ بہت شوخ نہیں ہے, شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. عزیزان گرامی قدر, معزز علماء کرام, نوجوان دوستوں, بزرگوں اور بھائیوں, آج بتاریخ 21 ربیع الثانی 1430 ہجری مطابق 17 اپریل سن 2009 عیسوی کے اس جامع مسجد میں جو اجلاس منعقد ہوا ہے جدہ دعویٰ سینٹر حی سلامہ اور سی پورٹ دعویٰ سینٹر جدہ کے تعاون سے, اس میں جس موضوع پر میں آپ حضرات کی خدمت میں کچھ گزارشات اس مختصر سے لمحے میں مختصر سے وقت میں لے کر کے حاضر ہوا ہوں, وہ موضوع ہے عرس کیا ہے, عرس کی حقیقت کیا ہے, عرس کس کو کہتے ہیں, اس کے اوپر جو شکوک اور شبہات ہیں, عرس کرنے والوں کے جو دلائل ہیں, جو براہین ہیں, اور جس انداز سے انہوں نے عرس کے جواز کے لیے فتوے دیے ہیں, یہ میرے پاس کتاب موجود ہے حیدرآباد سے چھپی ہوئی فتاوی نظامیہ, اس کتاب کو بھی میں نے پڑھا, اور جس کے مرتب مفتی محمد رکن الدین ہیں, مفتی اول جامعہ نظامیہ حیدرآباد, اور مرتب ہیں عزان ابن عبود جابری, معذرت کے ساتھ ہمارے شیخ یاسر جابری کے خاندان ہی سے گویا تعلق ہے ان کا, کیونکہ یہ حیدرآباد کا یمنیوں کا خاندان. کہاں گئے حضرت؟ تو میں نے جب اس کتاب کو دیکھا تو مجھے شیخ یاسر جابری نظر آئے, کہ وہ مجھے شعر یاد آیا جس میں کسی شاعر نے کہا کہ دو پھول کیا ہے وہ, کہ ساتھ نکلے قسمت جدا جدا ہے, دو پھول ساتھ نکلے قسمت جدا جدا ہے, اکا بنا ہے صحرا ایک قبر پہ پڑا ہے, اکا بنا ہے صحرا ایک قبر پہ پڑا ہے. تو یہ قبر پرست یاسر عزان ابن عبود جابری, انہوں نے ترتیب دیا ہے تاہا پبلیکیشن ہاؤس بارکس حیدرآباد دکن, جس میں انہوں نے عرس, فاتحہ, چہلم, نظر و نیاز اور گیارہویں شریف اور میلاد النبی کے مکمل فتاوے اور
اس کے جائز ہونے کے ثبوت پیش کیے ہیں. دوسری کتاب میرے پاس ہے, عرس کیا ہے. یہ بہت زمانے سے میرے پاس کسی بھائی نے فوٹو کاپی کر کے روانہ کیا, بھیجا, اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے, اور اس سے بہت ساری معلومات. تو یہ کتاب جب میں نے پڑھی تو مجھے حیرت ہوئی کہ واقعتاً اس کتاب کے موضوع پر یا اس طرح کے موضوعات پر کوئی چیز ان بدعتیوں کو اس کے جواب میں نہیں دی گئی, یا تو ان کے ان اعتراضات کو, سوالات کو لاعب و بہی سمجھا گیا, ناقابل قدر سمجھا گیا, اور جہالت کا جواب تو خاموشی بھی ہے. جواب جاہلاں باشد خاموشی, کہنے والے نے کہا کہ جاہلوں کے سوال کا کیا جواب دیں, اس کے اعتراض کے جواب میں خاموشی بہتر ہے. لیکن چونکہ ترہ ہو جاتا ہے, غرور آ جاتا ہے, تکبر آ جاتا ہے, گھمنڈ آ جاتا ہے, اس لیے کبھی کبھی اس گھمنڈ کو توڑنے کے لیے کچھ باتیں کہہ بھی دی جائیں تو زیادہ مناسب اور وہ زیادہ موضوع اور بہتر ہوتی ہیں. تو عزیزان محترم, آج کے اس اجلاس میں انشاءاللہ تبارک و تعالی قرآن و سنت کے حوالے سے کچھ باتیں عرس کی حقیقت کے تعلق سے میں آپ کی خدمت میں رکھوں گا. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں خالص کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. عرض کرنے سے پہلے میں اپنے سامعین کو, آڈینس کو چند حقائق, چند باتیں بنیادی طور پر بتلانا مناسب سمجھوں گا, کیونکہ یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جس سے غلط فہمیاں دور ہو جاتی ہیں اور لوگ ہر قسم کے شکوک و شبہات سے اپنے دماغوں کو صاف کر لیتے ہیں, اور آپ حضرات کو بھی چاہیے کہ اپنے دماغوں کو صاف کر لیں ہر قسم کے شکوک و شبہات سے, اپنے تعلق سے, اپنے میسج, اپنے مشن, اپنی تحریک, اپنی دعوت کے تعلق سے, اور اس دعوت کے جو شرکا ہیں, جو رفیق کار ہیں, جو علماء ہیں, جو مشائخ ہیں, اور اس کی جو تنظیم ہے, جو تحریک ہے, جو جمعیت ہے, اس تعلق سے میں کچھ حقائق آپ کی خدمت میں رکھنے کی شروع میں کوشش کر رہا ہوں. اس کے بعد عرس کی حقیقت کیا ہے وہ میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھوں گا. قرآن و سنت کے حوالے سے, قرآن و سنت کے حوالے کیا دیں گے ہم اس سلسلے میں, کیونکہ قرآن و سنت میں اس کا وجود ہی نہیں ہے, تو پھر جس چیز کا وجود ہی نہ ہو قرآن و سنت میں اور اسے دین سمجھا جائے وہ دین کب ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی ان کے جو سوالات, ان کے جو اعتراضات ہیں وہ آپ کی خدمت میں رکھیں گے, اور انشاءاللہ ایک ایک کا تجزیہ بھی کریں گے اور ایک ایک کی بخیے بھی ادھیڑیں گے اور ان کی پرخچیاں بھی اڑائیں گے اور دکھائیں گے آپ کو کہ ان کے ان دلائل کے جو انبار یا ان کے پاس جو قرآن سنت کے دلائل ہیں یہ کس انداز سے ان سے دھوئیں اڑ رہے ہیں یا غبار اڑ رہے ہیں, جن کی کوئی حقیقت اس کے سوا نہیں ہے کہ ایک ریت کی دیوار ہے جو سامنے کھڑی ہے, اور دیکھنے والا مسافر یہ سمجھتا ہے کہ اس دیوار کو پار کرنا بہت مشکل ہے, لیکن ہلکا سا ہوا کا ایک جھونکا آتا ہے تو ریت کی وہ دیوار کس طرح سے مسمسا کر بیٹھ جاتی ہے اور راستہ خود ہی نظر آنے لگتا ہے, منزل دکھائی دیتی ہے. انشاءاللہ ایک ایک دلیلوں سے غبار اڑتی ہوئی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی, اللہ چرپوچ دلیلوں سے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ابطال باطل اور احقاق حق کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ارنا حقا, اللہم ارنا حقا, اللہم ارنا حقا حقا وارزقنا اتباعه. اے اللہ ہمیں حق کو حق دکھلا اور اس کے اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. وارنا باطلا وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اور اے اللہ ہمیں باطل کو باطل بتلا دکھلا اور اس سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. چند باتیں بنیادی طور پر, وقت بہت کم ہے اس لیے آپ جلدی جلدی سمجھنے کی کوشش کریں, میرے پاس نہ ٹائم نہیں ہے, کیونکہ مغرب اور عشاء کے درمیان کا جو وقت ہوتا ہے بہت شارٹ ہوتا ہے, اور معذرت کے ساتھ اگر 10-5 منٹ تھوڑی اگر تاخیر ہو جائے منتظمین سے تو میں گزارش کروں گا کہ تھوڑی سی تاخیر 10-15 منٹ کر لیں, اس کے بعد انشاءاللہ جماعت کھڑی ہو جائے گی, نماز ادا کر لیں گے, بیچ میں ڈسٹرب نہ کریں پلیز. خیر, عرض کرنے کا مطلب چند بنیادی بات ہے. قرآن کریم کے حوالے سے اللہ رب العزت کا فرمان, اللہ رب العزت ارشاد فرمایا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو, ولا تبطلوا اعمالکم, اور اپنے اعمال کو باطل نہ کرو, اپنے اعمال کو باطل نہ کرو. مفسرین نے, تفسیر کرنے والوں, صحابہ, تابعین, تبع تابعین, محدثین, سب اس بات پر متفق ہیں کہ اللہ کی اطاعت کرنا فرض ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا فرض ہے. ان کے جن جن باتوں پر فرمان کی مہر لگی ہے ان تمام باتوں کو ماننا, تسلیم کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے, ضروری ہے, اور اسے دین سمجھنا بھی ضروری ہے. البتہ جن باتوں پر قرآن اور سنت کی مہر نہیں لگی ہے اسے دین سمجھنا یہ بدعت ہے, ضلالت ہے, گمراہی.
اور وہ باطل ہے. وہ کیا ہے؟ وہ جھوٹ ہے, باطل ہے, کچڑا ہے, گندگی ہے, اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ قرآن کریم کی دوسری آیت کریمہ اللہ رب العزت فرمایا, اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فتبعونی, تو میری اتباع کرو, میری پیروی کرو, میری اطاعت کرو, میرے پیچھے پیچھے چلو. یحببکم اللہ, اللہ کے تم ولی بن جاؤ گے, اللہ تم سے محبت کرنے لگے, اللہ تم سے محبت کرے گا. اور اس کا ثمرہ, اس کا پھل, اس کا نتیجہ, اس کا بدلہ کیا ہوگا؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. کتنی بڑی دولت ہے, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. واللہ غفور الرحیم, اور یاد رکھو اللہ بہت بڑا معاف کرنے والا, رحم فرمانے والا ہے. تیسری آیت کریمہ جو میں پڑھی ہے, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اور سنو, جو لوگ من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدا, ہدایت آ جانے کے بعد, وضاحت آ جانے کے بعد, قرآن و سنت کے دلائل اور فرامین آ جانے کے بعد, جو لوگ رسول کو ایذا پہنچاتے ہیں, تکلیف پہنچاتے ہیں, ویتبع غیر سبیل المومنین, اور مومنوں کے راستوں کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپناتے ہیں, اور یہ مومنین صادقین من الانصار والمہاجرین, سب سے پہلے صحابہ اور تابعین, اور سب سے پہلے مومن حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کے زمانے کے تابعین, ان کے زمانے کے صحابہ, ابو بکر, عمر, فاروق, عثمان, صحابہ, صحابیات 124,000 کم و بیش بعض روایتوں کے حساب سے, یہ سارے مومنین ہیں, یہ سارے مومنین ہیں, صادقین ہیں. کون ہیں یہ؟ صادقین ہیں, جن کے بخشش کی اور جن سے راضی پر رضا رہنے کی خود قرآن کریم میں اللہ عز و جل نے شہادت دی ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضو عنہ, اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے راضی. یہ وہ جنتی گروہ ہے جو نبی کے زیر سایہ, جنہوں نے تربیت پائی, جنہوں نے جن کے دلوں کو, جن کے جسموں کو رب ذوالجلال نے خرید لیا تھا. کس لیے؟ پیغمبر اسلام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کے لیے. یہ وہ نقش اول ہیں, یہ وہ لوح مشق ہیں. وہی اترتی تھی نبی پر, تجربہ ہوتا تھا صحابہ پر, تھا ایسا تھی نہیں تھا. وہی اترتی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, واقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ, نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو. اور لوح مشق اور عملی طور پر حکم کس کو دیا جاتا تھا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پر, اور وہ پہلے نقش تھے. یہی ہے ویتبع غیر سبیل المومنین, مومنوں کے راستوں کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپنانا, کوئی اور راستے پر عمل کرنا. اللہ فرماتا ہے نولہ ما تولا, اس نے جو راستہ اختیار کیا ہے نبی اور صحابہ کے راستوں کو چھوڑ کر, یا ان کے نقش قدم پر چلنے والوں کے راستوں کو چھوڑ کر, اس نے جو دوسرا راستہ اختیار کیا ہے, اللہ فرماتا ہے ہم اسے اسی راہ پر چھوڑ دیں گے, وہ اسی راہ پر چلتا جائے گا. نولہ ما تولا, جس راستے پر وہ چل رہا ہے, ونصلہ جہنم, اور اسی راستے سے ہم اسے جہنم میں داخل کریں گے. وساءت مصیرہ, اور جہنم کتنا برا ٹھکانہ. اللہ ہم سب کو جہنم سے محفوظ رکھے, آمین یا رب العالمین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا, ہمارے لائے ہوئے اس دین میں, اس حکم میں جو شخص کسی نئی بات کا اضافہ کرے, فہو رد, تو وہ مردود ہے, وہ بات بھی مردود ہے, اور وہ عمل کرنے والا بھی مردود ہے. صحیح بخاری کی روایت. میرے عزیزو, میرے دوستو, قرآن کریم کی یہ آیات اور ایک حدیث پاک کی روشنی سے واضح طور پر یہ معلوم ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے, اور کسی کی باتوں کے اوپر عمل کرنا ہمارے لیے ضروری. اور اگر کوئی شخص, کوئی بھی امتی بڑا ہو یا چھوٹا, کوئی بھی امتی بڑا ہو یا چھوٹا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں کوئی نیا کام ایجاد کرتا ہے, یا اپنے طور پر کسی چیز کو دین سمجھ کر اسے رائج کرتا ہے, وہ کسی امت کی, نبی کی امت کے اوپر, اس کے اوپر عمل کرنا واجب اور ضروری نہیں ہے, بلکہ وہ بدعت ہے. وہ کیا ہے؟ بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں پہنچانے والی ہے. تو ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ دین وہی ہے جو اللہ نے اپنے نبی پر نازل فرمایا, اور نبی نے اپنے صحابہ کو بتلایا, اور صحابہ نے اپنے شاگردوں کو سمجھایا اور بتلایا, اسی کو ہم دین مانتے ہیں.
اس کے علاوہ ہم ہر چیز کو جو دین میں شامل کی جائے اسے بے دینی مانتے ہیں، اسے ہم دین سے جدا تصور کرتے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اب کوئی بھی عمل دنیا میں قیامت تک کے لیے اپنایا جائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے پس پشت قرآن کی دلیل، حدیث کی دلیل، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی دلیل اس کے پاس ہونی چاہیے۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تمہارے لیے میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑنا ضروری ہے۔ ایک بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہماری دعوت کی اساس اور بنیاد اتباع پر ہے، توحید پر ہے، تقلید اور اندھی تقلید اور ہر ایک کے پیچھے دوڑنے کے اوپر نہیں۔ ہم اطاعت اور اتباع کے قائل ہیں، ہم تقلید کو حرام سمجھتے ہیں۔ تقلید کو ہم کیا سمجھتے ہیں؟ حرام سمجھتے ہیں، اندھی تقلید کو، کسی کے پیچھے دوڑنے کو بغیر دلیل اور بغیر ثبوت کے۔ دوسری بات، یہ ایک بات ہے، دوسری بات یہ ذہن میں رکھیں کہ قرآن اور احادیث کی دلیل دے دینا کمال نہیں ہے، بلکہ قرآن اور احادیث کو کی دلیلوں کو اس انداز سے سمجھنا جس طرح سے ہمارے سلف نے سمجھا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح اپنے صحابہ کو سمجھایا ہے، صحابہ نے اپنے شاگردوں کو، اپنے اطاعت کرنے، اپنی پیروی کرنے والے، اپنے پیچھے آنے والے تابعین کو، تبع تابعین کو سمجھایا ہے، اسی طرح سے قرآن و حدیث کو سمجھا جائے گا۔ اب اس کے علاوہ جو سلف سے جس کی تفسیر یا جس کی تشریح ثابت نہیں ہوگی، صحابہ نے جس کے اوپر عمل نہ کیا ہوگا، تابعین نے جسے نہ اپنایا ہوگا، اسے ہم ماننے کے لیے تیار، قرآن اور احادیث میں کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ ہم اپنی طرف سے کوئی اپنے فہم، اپنی فکر، اپنے نظریہ یا اپنا عقیدہ اپنی مرضی سے کوئی بھی اختیار کرے، ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، چاہے وہ اپنے بڑے سے بڑا کوئی عالم ہو، چاہے کوئی شیخ الحدیث ہو، چاہے کوئی بھی۔ البتہ کوئی بھی کوئی بات کہتا ہے کہ قرآن کریم کا یہ مفہوم ہے، ہم کہیں گے کہ ثابت کرو کہ سلف نے اس کو سمجھا ہے، سلف نے اسی طرح سے اس کو بتلایا، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اسی کے مطابق اس کے اوپر عمل کیا ہے، ہمیں بتلاؤ، ہم تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں قرآن کے اس معنی کو، ورنہ ہم اس کو باذیچے اطفال، بچوں کا کھلونا، کسی کے ہاتھ میں قرآن و حدیث کو اس طرح سے کھیلنے کے لیے دینے کے لیے تیار نہیں۔ اگر یہ ہم مان لیں تو آج دیکھیں اس بات، آج اپنی منمانی قرآن اور حدیث کی تاویل اور تفسیر کرنے والوں کا کرنے کی وجہ سے جو نتائج آج امت میں پیدا ہوئے ہیں، 73 سے زائد فرقے امت میں پیدا ہو گئے، جس کو دیکھو نبی بن رہا ہے، جس کو دیکھو اپنے آپ کو ولی بن رہا ہے، جس کو دیکھو اپنے آپ کو پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچا رہا ہے، اور لوگ جس کو دیکھو لوگوں کے بارے میں کیا کیا عقیدے اور کیا کیا خوشگپیاں رکھتے ہیں۔ ایک چیز یہ بھی، یہ وضاحت بھی ضروری تھی جس کو آپ کو بتلانا بہت ضروری۔ تیسری بات بنیادی طور پر، میرے عزیزوں، میرے دوستو، اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن کریم میں کہ مسلمانوں سنو، تمہارے سب سے بڑے دشمن، پکے دشمن اس دنیا کے اندر یہودی۔ کون ہے یہودی؟ یہودی بڑے دشمن ہیں تمہارے۔ والذین اشرکوا، اور وہ جو شرک کرتے ہیں، یہ مومنوں کے پرلے درجے کے بڑے دشمن ہیں۔ یہودیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی، غزوہ خیبر میں آپ کو معلوم ہے وہ لڑائی، گھیرا، قتل ہوا، ان کے دلوں کے اندر بغض اور حسد اور کینہ۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کتنی دفعہ انہوں نے حملے کیے، نبوت کے چراغ کو گل کرنے کی کوشش کی، اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک شر سے اللہ کے نبی کو محفوظ رکھا، لیکن ان کے دلوں کے اندر بغض اور حسد کی وہ بھٹی سلگتی رہی، اور وہ چاہتے تھے کہ کسی طرح سے اسلام اور مسلمانوں کو زخم پہنچائیں، لیکن آمنے سامنے ان کی کوئی ہمت نہ ہوئی۔ مدینہ کے اندر خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرنے کی کوشش کی گئی، کفار مکہ کو شہ دی گئی، بلایا گیا، اور کس کس طرح سے غزوہ خندق اور کس کس طرح سے مختلف غزوات ہوئے انہیں یہودی خبیثوں کی وجہ سے، اور وہ چاہتے تھے کسی طرح کے مسلمانوں کو نیست و نابود کر دیا جائے۔ یعنی یہ اصلی دشمن، یہ تمہارے یہودی اسلام اور مسلمانوں کو کبھی برداشت نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العزت نے اس کی وضاحت قرآن کریم میں فرما دی ہے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، آپ مر گئے، اور آپ نے مرتے وقت یہ کلمے اپنی زبان سے ارشاد فرمایا تھا کہ لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا او صالحيهم مساجدا۔ اللہ کی لعنت ہو، لعنت عربوں کا، اگر کسی کو پر لعنت بھیجنا، میں سمجھتا ہوں کہ قتل سے زیادہ سخت جملہ یہ ہے، تلوار کی کاٹ سے زیادہ سخت بات یہ ہے کہ یہ کسی کے اوپر لعنت بھیج دی جائے۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مرتے وقت اپنی امت کو ڈرایا اور فرمایا کہ لعن اللہ الیہود والنصارہ، اللہ کی دھتکار ہو، طرد من الرحمہ، اللعنت والطرد من الرحمہ، اللہ کی رحمتوں سے دھتکار دینا، پھٹکار دینا. اللہ کے نبی نے بد دعا فرمائی اور فرمایا کہ یہود و نصارہ پر لعنت ہو اللہ کی جنہوں نے اپنے نبیوں اپنے صالحین کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا، مساجد بنا دیا. یہ جملہ اتنا سخت تھا یہودی اس کو برداشت نہیں کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، اللہ کے نبی چلے گئے، ان کا انتقام لینے کا جذبہ بھڑکتا رہا. انہوں نے پلاننگ کی اور آپ کو معلوم ہے وہ تاریخی سلسلوں میں آپ کو الجھانا نہیں چاہتا نہ لے جانا چاہ رہا کہ حضرت عثمان غنی کا دور آیا، فتنے کا دروازہ کھلا، عبداللہ ابن سبا یہودی آیا اور اس نے کلمہ پڑھ کر مسلمان لاکھ اسلام کا کلمہ پڑھ کر مسلمانوں میں کس کس طرح سے بدعقیدگیوں کو اس نے بدعقیدگیوں کو ایجاد کیا اور مسلمانوں کو اس کا قائل کروایا. اور ان کی ایک سب سے بڑی سازش اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ وہ اپنی مرضی اپنا کام مسلمانوں سے لیتے تھے. ٹائٹل وہ استعمال کرتے تھے، لاتے تھے، عنوان دیتے تھے حسین اور خوبصورت، اور کام پش کرتے تھے مسلمانوں میں. جو بیچارے بھولے بھالے مسلمان تھے ان کے ذریعے سے وہ اسلام میں داخل کر کے اچھا ٹائٹل دیتے تھے، اسلام میں داخل کر کے مسلمانوں سے لیتے تھے، جس کا نتیجہ آج امت کے اندر موجود ہے. یہ رجب کے کونڈے اسی کی پیداوار ہے، اور عید میلاد النبی اسی کی پیداوار ہے، یہ نیاز، یہ فاتحے، یہ قبر. انہوں نے سوچا اچھا جا رہے ہو اور جاتے جاتے تم ہمارے اوپر لعنت بھیجتے جا رہے ہو، یاد رکھو تمہاری امت کو جب تک اس کے اندر ملوث نہ کریں گے ہمارا بھی نام یہودی نہیں ہے. آخر انہوں نے جس بیماری کی وجہ سے ان کے اوپر اللہ کے حبیب نے لعنت بھیجی، انہوں نے اللہ کے حبیب کی امت کو اسی بیماری میں مبتلا کیا. اور وہ بیماری کیا تھی بولو؟ اتخذوا قبور انبیائہم او صالحیہم مساجدا، انہوں نے اپنے صالحین اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا تھا، میلے اور ٹھیلے اور تیوہار کا دن بنایا تھا، وہاں جا جا کر کے یہ اپنے دعائیں کرتے تھے، مشکل کشائی کرواتے تھے، حاجت روائی کے لیے حاضر ہوتے تھے. یہودیوں نے کہا اچھا جاؤ پھر میں نپٹتا ہوں. اور نپٹے کی نہیں نپٹے، آج تقریباً 60-65% مسلمانوں کی آبادی بر صغیر ہندوستان پاکستان کے اندر اس بلائے عظیم کے اندر مبتلا ہے کہ نہیں مبتلا ہے؟ کون سا شہر، کون سا گاؤں، کون سا قریہ، کون سی بستی ایسی نہیں جہاں آج مسلمان قبروں کے نام پر پرستش اور پوجا اور ولایت اور عقیدت اور محبت کے نام پر ڈھونگ اور دھتورے نہیں کر رہے؟ کون سی ایسی جگہ ہے اور اس کے اوپر غرور کرتے ہیں، فخر کرتے ہیں؟ کوئی بھی لیڈر، کوئی بھی نیتا، کوئی بھی صدر مملکت، کوئی بھی وزیر اعظم، کوئی بھی حکمران کامیاب ہونے سے پہلے بھی مزاروں کی حاضری دیتا ہے، اور جب کامیاب ہو جاتا ہے اس کے بعد بھی جا کر کے مزاروں کی بولو حاضری دیتا ہے. اور ہم سب اس کی حمد و ثنا اور اس کی تعریف اور توصیف میں پل باندھتے ہیں، قصیدے پڑھتے ہیں. ایسی چیزیں ہمارے ماحول اور ہمارے معاشرے کے اندر موجود. یہودیوں نے جس کی وجہ سے لعنت پائی اور مغضوب علیہم والضالین ہوئے، وہی چیز آ کر کے انہوں نے مسلمانوں کو اسی کے اندر ملوث کیا. یہودیوں کے بہت سارے وہ صفات جس میں یہودی ملوث تھے، انہوں نے مسلمانوں کو بھی ملوث کرنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ، یہ یہودی اور یہ نصرانی انہوں نے اپنے علماء کو اللہ کے علاوہ بھی معبود سمجھ لیا ہے. اللہ اکبر، حضرت علی ابن حاتم کہتے ہیں ہم انہیں معبود کب، ہم ان کی پوجا تھوڑی کرتے تھے، ان کی عبادت تھوڑی کرتے تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بتاؤ اگر وہ کہتے تھے حلال تو تم حلال سمجھتے تھے، جس چیز کو حرام کہتے تھے تم حرام سمجھتے تھے، ایسا نہیں تھا؟ یہودی کہتے تھے ہاں یہ تو تھا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہی تو انہیں معبود بنانا ہے، رب بنانا ہے، کہ امر اور نہیں کے فیصلے، شریعت کے مسائل، تم حلال و حرام کے وہ مسائل تم نے اپنے علماء کے گلے میں لگا دیے کہ یہ جس کو کہیں حلال وہ حلال اور یہ جس کو چاہیں کہیں حرام وہ حرام، نہ نبی نہ رسول نہ کچھ. تو اس طرح سے آج امت بھی اسی اندھی تقلید کے اندر یہودیوں کے روش پر چل کر جناب علی اماموں کے مسئلوں کو گڑھ کر کوئی فلانے امام، کوئی ڈھکانے امام، ہمارے امام کے ہاں حرام، تیرے امام کے ہاں حلال، اس کے امام کے ہاں جائز، اس کے امام کے ہاں ناجائز، اس کے ہاں وہی چیز حلال ہے، عبادت ہے، اور وہی دوسری چیز دوسرے امام کے ہاں حرام ہے اور گناہ ہے اور برا ہے. آج امت مسلمہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس میں ملوث ہے کہ نہیں ملوث ہے بولو؟ تقلید، اندھی تقلید کے اندر یہ سارے اور بہت سارے کارنامے، میرے پاس وقت نہیں ہے ورنہ میں ان کی دسیسہ کاریاں، ان کی ریشہ دوانیاں جو نبی کے وفات کے بعد امت کے اندر ہوئی ہیں، میں ان کا پورا نقشہ آپ کی خدمت پہ پیش کرتا. اور امت اس طرح سے یہود و نصارہ کے نقش قدم پہ چلتی رہی، چل پڑی اور آج تک یہ چل رہی ہے. اے
مسلمانوں تمہیں ہوش کے ناخن لینا پڑے گا، اس زنگ سے، اس مکڑی کے جالے سے اور اس تاریکی ظلمت کو مٹانا ہمارا اور تمہارا کام ہے، اس کے خلاف آواز بلند کرنا، اس کے خلاف کھڑے ہو جانا اور اس کے خلاف قرآن و سنت کا پیغام لے کر کے گلی گلی، نگر نگر، ڈگر ڈگر جا کر کے مسلمانوں کے اندر بیداری پیدا کرنا، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے، ورنہ قیامت کے دن پوچھے جاؤ گے۔ حق قرآن و سنت کا نام ہے، حق کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا نام ہے، اس کے علاوہ کوئی بات، کوئی چیز حق بولو نہیں۔ اس لیے اس کو سمجھو بھی اور اس کو سمجھ کر کے اس کے مطابق عمل بھی کرو اور لوگوں کو اس کی طرف دعوت بھی دو۔ یہ رجب کا کوڑا، رجب کا کوڑا 22 رجب کو یا کون سی رجب کو 22 رجب کو منایا جاتا ہے، جعفر صادق کی پیدا، جعفر صادق کے نام پر آپ تاریخ کے حوالے اٹھا کر دیں، میں چیلنج کرتا ہوں اس منبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، جاؤ دنیا کے گوشے میں تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، اللہ کی قسم ہے، اللہ کی قسم ہے، جعفر صادق کی نہ پیدائش 22 رجب کو ہوئی ہے، نہ ان کی وفات رجب کو 22 رجب کو ہوئی ہے، جعفر صادق کا کوئی تعلق رجب کے مہینے سے ہے ہی نہیں۔ پھر یہ جعفر صادق کا فاتحہ کیا مطلب ہے؟ ہاں، جعفر صادق چونکہ امام ابو حنیفہ ان کے شاگرد تھے، انہوں نے سوچا کہ کسی طرح سے اپنے من کا کام ان مسلمانوں سے لیا جائے، سارے حنفی ہیں، امام حنیفہ سے محبت کرتے ہیں، جب شاگرد سے محبت کرتے ہیں تو استاد سے محبت کیوں نہیں کریں گے؟ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا اچھا ایک تاریخ متعین کرو، اس تاریخ میں ان کو حلوے ماڈے کھلاؤ، پوڑیاں کھلاؤ، سہاریاں کھلاؤ اور مٹھائیاں کھلاؤ، حلوے کھلاؤ۔ چنانچہ انہوں نے 22 رجب المرجب کا دن مقرر کیا اور کہا کہ جعفر صادق کی فاتحہ ہے۔ اور جانتے ہو جعفر صادق، جعفر صادق امام ابو حنیفہ کے استاد ہیں۔ اب لوگوں نے کوا کان لیے جا رہا ہے، اسی کے پیچھے دوڑ پڑے، انہوں نے یہ پتہ نہیں لگایا کہ جعفر صادق کی حقیقت کیا ہے۔ جس طرح پروفیسر آرنلڈ جو سابق پروفیسر تھا مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کا، اس نے ایک بات کہہ دی، اس نے اپنی ایک کتاب میں ایک بات کہہ دی، اور وہ بات یہ تھی کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے اسلام کو متعارف کروایا، اسلام کو متعارف کروایا ہندوستان میں۔ اب اس نے مستشرق عالم تھا، نصرانی تھا اور مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کا پروفیسر تھا، اب اس نے یہ بات کہہ دی، اب ہمارے ہندوستانی مولوی اس بات کو لے کے اڑ گئے، انہوں نے تحقیق ہی نہیں کی کہ آخر اجمیری صاحب آئے کب، ہندوستان پیدا کب ہوئے، مرے کب۔ اب جناب عالی، بڑے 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 حکیم الامت بھی لکھتے جا رہے ہیں، بڑے بڑے تنظیموں اور تحریکوں کے لیڈر بھی لکھتے جا رہے ہیں، ابو الحسن ندوی صاحب جو بہت بڑے جو ہے مولانا تھے، انتقال کر گئے، وہ بھی اپنی کتاب میں تاریخ دعوت و عظیمت میں یہی لکھ رہے ہیں کہ مشائخ چشت نے ہندوستان میں اسلام کو متعارف کروایا، استغفر اللہ۔ اور یہی نہیں بلکہ ایک بہت بڑے تحریک کے بانی مولانا مودودی صاحب ہیں، انہوں نے بھی اپنی کتاب کے اندر لکھ مارا کہ جو ہے پروفیسر آرنلڈ فرماتے ہیں کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے اسلام کو ہندوستان۔ اب جب اتنے بڑے بڑے لیڈران دین زچ کھا سکتے ہیں، غوطہ زنی خرافات میں کر سکتے ہیں، تو لوگ جو عوام الناس ہیں بیچارے، ان کا تو مبلغ علم کیا ہے، آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ چنانچہ ہمارے برے صغیر میں مشہور ہو گیا کہ جناب علی خواجہ صاحب لائے ہیں، خواجہ صاحب دین کو لائے ہیں ہندوستان میں، ہند کے راجہ کون ہیں؟ بولو ہند کے راجہ کون ہیں؟ معین الدین چشتی اجمیری لائے ہیں، لائے۔ اب صاحب دیکھو، صاحب وہی رٹ رہے ہیں، رٹ رہے ہیں کہ نہیں رٹ رہے؟ خواجہ صاحب نے 600 برس چھٹ، اسلام کے 600 برس کے بعد خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کہاں پیدا؟ سنجر میں پیدا ہو رہے ہیں، وہ جو افغانستان سے ادھر کا علاقہ ہے ماورا النہر کا، پیدا وہاں ہو رہے ہیں۔ کہاں کہاں سے ٹھوکریں اوکریں کھاتے کھواتے، مجاوری کرتے ہوئے، قبر پوجتے ہوئے، داتا گنج حجویری کے مزار پر تین سال تک مراقبہ اور پتہ نہیں خرافات اور جھاڑو کشی کرتے کرتے کیسے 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 وہ اجمیر پہنچے جو راجاؤں اور ٹھاکروں کا دیش تھا، جسے راجستھان کہتے ہیں اجمیر کے، اور وہاں پہنچ کر کے انہوں نے اپنے چند مر 600 یعنی گویا 600 برس تک اسلام غیر ہندوستان میں آئے نہیں، کسی کو یہ سوچنے کی نوبت نہیں ملی کہ محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ 93 ہجری میں سندھ کے دروازے کھٹکھٹا رہے تھے اپنی 12,000 فوجوں کو لے کر، جو محدثین کی، علماء ربانیین کی ٹیم تھی، 12,000 مجاہدین سندھ کے دروازے کو کھٹکھٹا ہی نہیں رہے تھے بلکہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے ملتان اور سندھ کے کی سرزمینوں کو سبزہ زار بنا رہے تھے، رحمت و شفقت کا جو ہے شامیانہ تر رہے تھے، اور لوگ جوخ در جوخ اسلام میں
اسلام قبول کر رہے تھے. 93 ہجری میں اس وقت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی نابالغ تھے, 13 برس کے تھے. کتنے برس کے تھے؟ لیکن کوا کان لیا جاتا ہے جب آدمی اندھا ہو جائے تو اس کا کیا علاج ہے؟ اس کا یہ علاج ہے جو جب بھی ایک آدمی اندھی چال چل گیا تو اس کو جدھر بھی ڈھکیلو بھیڑ کو تو بھیڑ کی طرح چلتی. یہ نہ سوچیں آپ. دیکھیں عرض کرنے کا مطلب کیا ہے, یہ کہ یہی حشر ہوا ہمارے دین کے ساتھ ہو رہا ہے. جس نے جو کہہ دیا حضرت ہیں, علامہ ہیں, محقق ہیں, الحاج ہیں, فلانے ہیں, آپ نام کے پہلے جو القاب ہوتے ہیں وہی سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. عقیدت و محبت میں وہی طلبے چاٹنے شروع کر دیتے ہیں, وہیں سو جاتے ہیں. تو پھر آگے آپ کا کیا, آپ کیسے تحقیق کریں گے؟ لیکن نہیں, سنو, مومن کی یہ شان نہیں ہے. مومن کی شان کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبإ فتبینوا. مومن کی علامت یہ ہے کہ کوئی بھی خبر اس تک پہنچتی ہے اس کی تحقیق کرتا ہے, بغیر تحقیق کے وہ فیصلہ تو محقق بنو محقق. ان جاہل مولویوں کی طرح گدھے نہ بنو, ان جاہل ملاؤں کی طرح اندھے نہ لولے لنگڑے نہ بنو. یہ تو خود ہی اندھا مقلد. اندھا کیا نابینا کیا بینا والوں کی رہنمائی کرے گا؟ اندھے خود ہیں. جس طرح کنویں میں جا رہے ہیں سب کو کنویں میں ڈھکیل رہے ہیں. اللہ کے لیے میرے عزیزو سدھرنے کی کوشش کرو. یہودیوں نے سوچا ان کو کسی نہ کسی سے برباد کرنا, اور مسلسل چالو ہے بربادی. یہ نسل کشی تو آج کچھ 50-60 سال سے فلسطین کی سرزمین پر وہ کر رہے ہیں. اس سے پہلے وہ آگ اور زہر ہمارے درمیان ڈال چکے ہیں اور یہ اب مار رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہو گیا ان کے اوپر نہ اللہ کی رحمت اترنے والی ہے نہ برکت اترنے والی ہے. یہ مسلمان مومن ہے ہی نہیں, یہ تو نام ہی نام ہے جو کچھ ہے حقیقت کے سوا. ان کے پاس کوئی دین ان نہیں رہا. وہ دین تو کب کا, شیر بھی کہا انہوں نے اور اسی زمانے میں کہا جب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے ان کی گوشمالیاں کی. اسی زمانے میں ان ذلیلوں نے, اور آج بھی کہتے ہیں, آج بھی کہتے ہیں, عربوں کا شعر عرب سمجھتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, کہا حط المشمش علی التفاح, حط المشمش علی التفاح دین محمد واللہ راہ. آج نعرے لگاتے ہیں, کہتے ہیں سیب کے اوپر مشمش ڈال کے کھاؤ, سیبوں پر مشمش ڈال کر کے, مشمش جانتے ہو نا, مشمش, سیب کے اوپر مشمش ڈال کر کے کھاؤ, مزہ لو, کیونکہ محمد کا دین واللہ راہ چلا گیا. خلاص اب محمد کا دین باقی. اللہ کتنا بڑا جوتا ہے. اس حقیقت کا علم ان یہودیوں کو ہے, لیکن یہودیوں کے گزنت, یہودیوں کے ڈسے ہوئے یہ ملا نے اس حقیقت کو نہیں سمجھ رہے. اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی, کہا تمہیں اس لعنت میں ملوث کریں گے. اللہ کے نبی, اللہ نے قرآن میں کہا کہ انہوں نے اپنے مولویوں کو رب کا درجہ دیا ہوا, کہا چلو تمہیں بھی ہم عقیدت و محبت کے نام پر رب کا درجہ دیا ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بدعت کو گمراہی قرار دیا. انہوں نے کہا نہیں, بدعت بھی اچھی بدعت ہوتی. ہم نے کہا کوئی سنڈاز بھی اچھا ہوتا ہے؟ گو ہے, سنڈاز ہے, گندگی ہے, یہ بھی اچھی ہوتی. ہمارے مولویوں کیا یہ بھی اچھی ہے؟ تو ان کو بولو حلوہ ماٹا کھا لو, حلوہ سمجھ کر کے. اور مولانا اشرف علی صاحب تھانوی نے لکھا ایک کتاب میں, شمائم امدادیہ, مولانا امداد اللہ مہاجر مکی, ان کے حوالے سے میں بتاؤں, کرامت یہ بھی ہے, سنو, کہا کہ ہر روپ دھارن کر سکتے ہیں آپ. کہنے لگے کہ حضرت جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ ایک دفعہ بیٹھے ہوئے تھے, یہ مولانا امداد اللہ مہاجر مکی, یہ وہ گائے ہے جس کا دودھ, جس کے پیٹ سے دو بچے پیدا ہوئے. میں یہ حقیقت ہے اور میں بیان کروں, یہ عرس اور میلے کا بھی اسی سے تعلق. اس کے پیٹ سے دو بچے پیدا ہوئے, ایک دیوبند میں اور ایک بریلی میں. یہ دونوں بیٹھ گئے بریلی میں. خان صاحب وہاں ہیں, وہاں خان صاحب ہیں, اور یہاں شیخ صاحب ہیں, شیخ صدیقی. کون ہے شیخ صدیقی؟ یہ شیخ اور پٹھان کی لڑائی ہے اور کچھ لڑائی نہیں ہے. اور واللہ بدلا, یہ شیخ اور پٹھان کی لڑائی ہے, یہ دین کی لڑائی. دین تو اس لیے انہوں نے بنا لیا ہے تاکہ روٹی بوٹی اگر ادھر جا رہی ہے تو ادھر بھی روٹی بوٹی آئے, ورنہ یہ دونوں ایک ہی رخ کے, ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. ایک ہی روپیہ ہے, اس کے دو رخ ہیں, ادھر دال ہے اور ادھر با ہے. بریلی میں بے ہے اور دیوبند میں
بولو، اور ان دونوں کو ملا لو تو کیا ہوتا ہے، انگریزی میں بھی بیڈ ہوگا، اردو میں تو بد آتا ہی ہے. عاقل صاحب دیوبند کے، ان کو تکلیف ہوتی ہوگی لیکن توبہ کر کے آ گئے ہیں، ادھر مکہ مدینہ آ گئے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ خیر، برا نہیں لگنا چاہیے، یہ ریفریشمنٹ ہے جو میں دے رہا ہوں، اور یہ ویسا ریفریشمنٹ نہیں ہے جو بچوں کو چاکلیٹ کھلانے کا، یہ حقیقت ہے. اس کی تہوں میں جاؤ گے تو تمہیں یہ حقیقت ملے گی. تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی فرماتے ہیں کہ جنید وقت، اگر میں وقت کا نام لوں تو ہمارا ایک بھائی اس میں بیٹھا ہوا ہے، اس کا دل کٹ جائے گا. وہ کہے گا میں پہلے کہتا تھا کہ اثر باد سے پروگرام تم لو، لیکن تم نے مغرب باد سے پروگرام رکھا ہے. خیر یار، آپ زندہ ہیں، میں زندہ ہوں، تو انشاءاللہ صحبتیں بڑھتی رہیں گی، انشاءاللہ، ہے کہ نہیں؟ جلدی کی کیا ضرورت ہے، ہے کہ نہیں؟ دین کو سمجھنا، 23 سال میں اللہ کے نبی نے اسلام کو سمجھایا. کتنے سال میں؟ 23 سال. اور یہاں ہم 23 سال میں جب سمجھنے والے ہوتے ہیں تو ٹپک جاتے ہیں. ارے بچپن کا 23 سال تک تو بچے ہی رہتے ہیں، 30 سال تک، اس کے بعد 23 سال کتنے ہو گئے، 53-60 تک پہنچتے پہنچتے تو دانت ٹوٹ جاتے ہیں، آپ کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں، عقل بڈھی ہو جاتی ہے. تو جب سمجھنے کا وقت ہوتا ہے تب عقل بوڑھی ہو جاتی ہے، اور جب عقل بوڑھی ہو جاتی ہے تو اس کے دماغ میں کچھ نہیں آتا ہے. کہتے ہیں کہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے، اتفاق سے سامنے اور جلال میں تھے، ایک کتا گزرا، کتا گزرا، آپ نے اسے گھور کے دیکھا، پورے انوار منتقل ہو گئے ادھر. اب تھوڑی دیر گزری تھی کہ اس کتے کے پیچھے 50 کتے. وہ کتا جا کے کسی میدان میں کنڈلی مار کے منہ لپیٹ کے بیٹھ گیا. اب حضرت فرماتے ہیں کہ اس کے چاروں طرف ہم نے دیکھا کہ سارے کتے بیٹھے ہوئے ہیں بالکل مراقبے میں. کہنے لگے یہ کیا ماجرا ہے؟ کہا حضرت نے کتے کو دیکھا، وہ کتا ولی ہو گیا، اب اس کتے نے جس کتے کو دیکھا وہ سارے ولی ہو گئے. تو اور اللہ کی قسم بتلا رہا ہوں، طاہر القادری اس زمانے کا ایک بہت بڑا دجال ہے، نام لینا میں مناسب نہیں سمجھتا ہوں، لیکن جو خود ہی متعارف ہوں ان کو کیا، ان کے اوپر کیا ہے نام لینے. اس نے اپنی ایک تقریر میرے پاس موجود ہے، اس میں اس نے یہ کہا ہے کہ ایک بزرگ گئے جب مدینہ، تو دور ہی سے روتے ہوتے فضائل بیان کر رہا ہے ان حضرت کے درگاہ، تو دیکھا کہ سائے گنبد خضرا میں ملگجے اندھیرے میں چند کتے بیٹھے ہوئے تھے، تو حضرت بھی چند کتے بیٹھے تھے تو حضرت بھی جا کے آلتی پالتی مار کر ان کتوں میں بیٹھ گئے. اور کہتا ہے میں تو حضور کے دربار کا کتا نہیں، کترا ہوں، کترا، کتے کی بھی تذکیر کترا، کہتے میں تو کترا ہوں، کترا حضرت کے چوکھٹ کا. حضرت جا کر کے اس کتے میں بیٹھ گئے، لیکن وہ کتے بھاگے نہیں، کیوں؟ وہ معمولی کتے تھوڑی تھے، وہ کتے ہوتے تو نہ بھاگتے. آہا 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 آہا، نبی کے گنبد خضرا میں سائے میں آرام، وہ کتے نہیں تھے، وہ نہ جانے کہاں سے آئے ہوئے اولیاء اللہ تھے جو وہاں آرام کر رہے تھے. بھاگے نہیں اس لیے وہ کتے نہیں تھے، بھاگ جاتے تو وہ کتے. ہم نے کہا تو اپنے بزرگوں کو کتا کہہ لے، تو کتا، تیرا باپ کتا، ابن الکتا، کتے کا کتا، کتا ہی ہوتا ہے، تو مومنوں کو کتا نہ کہ، یہ کتے کی نسل ہوگی اس لیے کتے. اسلام میں کوئی مسلمان کتا نہیں ہوتا، کتے کتے ہوتے ہیں، اس لیے ان کی زبانوں سے بھی کتے والی بات نکلتی ہے. میں کہتا ہوں تو کہتے ہیں ربانی کتا کہتا، میں کیوں، میرے باپ کو کیا پڑی ہے کسی کو کتا کہنے کی، وہ خود ہی اپنے آپ کو کتا کہتا ہے، جو خود ہی اپنے سر پہ جوتا مارے اس کو جوتا مارنے کیا فائدہ، وہ اللہ نے زندگی میں لعنت رکھی ہوئی تو آپ اس کو لعنت کر کے کیا پاؤ. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، اس طرح سے ایک بزرگ تھے، کہا حضور آپ کیسے کتا بن جاتے ہیں اور کیسے انسان بن جاتے ہیں؟
اگر آپ کے پاس یہ کرامت ہے تو یہ حلوہ رکھا ہے نا اور یہ پیخانہ رکھا ہوا ہے، آپ انسان ہیں کیسے کھا سکتے ہیں؟ اس نے حلوہ اٹھا کے کھا لیا، کہا میں انسان ہوں، اور تھوڑی دیر میں سنڈاس بھی کھا لیا کہ دیکھو میں حیوان بن گیا، کتا بن گیا تو سنڈاس بھی کھا سکتا ہوں، تو کہا انسان بن کر کے حلوہ کھا لیا اور کتا بن کر کے سنڈاس کھا لیا، دونوں ہو گیا. تو یہ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ گائے ہے. امداد اللہ مہاجر مکی آئیں گے، عرس مناتے ہیں، میلے مناتے ہیں، سب کچھ جائز قرار دیا انہوں نے، لیکن ان کے پیٹ سے دو نسلیں نکلیں، ایک نے دیوبند میں اپنا ڈیرا ڈالا اور ایک نے بریلی میں، یہ سب کے پیر روح رواں. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہودیوں نے ہمیں کہاں کہاں، یہ 22 رجب المرجب امام ابو حنیفہ کے استاذ امام جعفر صادق، جن کے نام کی فقہ بھی بنی ہے، فقہ جعفریہ، استاد کی فقہ نہیں مانتے، شاگرد کی فقہ لے کے چلتے ہو، نہیں سمجھ آئی؟ اور بیچارے وہ شاگرد اپنے امام کے لیے استاد کے لیے لڑتے ہیں کہ فقہ جعفریہ نافذ کرو نافذ کرو، لڑتے ہیں. کیوں فقہ جعفریہ استاد کی کیوں مخالفت کرتے ہو بھائی؟ نہیں کرنی چاہیے، لیکن بہرحال چونکہ اپنا مفاد وابستہ ہے، مصلحت ہے، اس لیے لڑتے ہیں، لیکن ہیں سب ایک چٹے بٹے. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ امام جعفر صادق کا نہ 22 رجب کی پیدائش ہوئی، نہ موت ہوئی، نہ کچھ کوئی رشتہ اور تعلق نہیں. پھر کیا ہے؟ منا سب رہے رجب کے کونڈے، فاتح دھنا دھن ہو رہے ہیں، گوشت تک نہیں بنتے، اس دن باقاعدے پاک صاف گھر کیا جاتا ہے. یہ وجہ کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے، پردہ اٹھا دوں میں، ہاں اصل مسئلہ کیا ہے کہ 22 رجب وہ عظیم الشان تاریخ ہے، سب کو پتا ہے، یہودیوں کو پتا ہے، مسلمانوں کو نہیں پتا ہے. جس عظیم الشان تاریخ کو ایک عظیم رہنما، وحی کا لکھنے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی زبان میں کہہ لیں تو سالہ، جس کی بہن ام حبیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں، جس کا باپ بھی صحابی، جس کا باپ بھی صحابی وہ خود بھی صحابی، 20 برس تک جس نے پوری اسلامی سلطنت میں بلا شرکت غیر حکمرانی کی ہے، اور جس کی حکمرانی کے دن سونے کے پنوں پہ لکھنے لائق 22 رجب المرجب کو، وہ مبارک ہستی جو نبی کے وحی کو لکھا کرتی تھی، کاتب وحی، صحابی رسول کا بیٹا، عظیم جرنیل اور کرنیل کا بیٹا، خود بھی جرنیل، اس کا بیٹا بھی جرنیل، خود بھی 22 رجب المرجب کو وہ حادثہ سانحہ ہوا، وہ حادثہ فاجعہ ہوا جس دن اس شخص کی وفات ہوتی ہے اور وہ اس دنیا کو الوداع کہہ کر کے اللہ مالک حقیقی سے جا کے ملتا ہے. 22 رجب کی تاریخ وہ رجب تاریخ تھی جس نے یہودیوں کے چھکے چھڑائے تھے، جس نے یہودیوں کے دانتوں سے پسینے نکلوائے تھے. وہ تھے کون معلوم ہے؟ سیدنا امیر المومنین معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی، زور سے کہو رضی اللہ تعالی، زور سے کہو رضی اللہ تعالی عنہما، تاکہ دشمنان کو چر کے چلیں سینوں پر، چر کے چلیں، ان کے یہودیوں کو بھی چر کے چلیں، اور یہودیوں کو کیا نسبت ہے، لیکن انہوں نے جو ذریتیں چھوڑی ہیں اپنی اولاد، جو امیر معاویہ کو گالیاں دیتے ہیں، ان کے بیٹوں کو گالیاں دیتے ہیں، ان کے سینوں کے اوپر چر کے چلیں. وہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں جو صحابہ کو گالی دے، جو صحابہ کی توہین کرے، اس کا اسلام میں کوئی حصہ ہو سکتا؟ یہ ہے 22 رجب. کہا، عنوان دیا فاتحہ، اللہ رجب کے کونڈے بھرو، بزرگ امیر جعفر صادق کے فاتح، اس طرح سے تمہیں ہر میدان میں گمراہ کیا گیا. جو ولی نہیں اس کو ولی بنا دیا گیا، کھوتے شاہ، طوطے شاہ، رنگیلے شاہ، برہنا شاہ، گھوڑے شاہ. حیدرآباد میں اللہ کی قسم میں نے گھوڑے کی بھی خبر دیکھی ہے، بلکہ سراپا گھوڑا ہی بنا دیکھا. حیدرآبادیو، ڈوب کے چلو بھر پانی میں مر جاؤ، غیرت ہونی چاہیے تمہیں، حد ہو گئی. ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں سنم پتھر کی. استغفر اللہ، کون سی گلی. اور یہ نظام نظامیہ، فتاوی نظامیہ، اہل حدیث لکھا ہوا، اہل حدیث یہ مرتد ہیں، کافر ہیں، دائرہ اسلام سے باہر ہیں. دیکھیے فتویٰ آیا ہے نظام جامعہ نظامیہ کا، یہ
جن کے سر سے لے کر پیر تک شرک و بدعت کی گندگیوں میں غلاظتوں میں جو ڈوبے ہوئے ہوں وہ چوہڑے اور چمار ہمیں چلے ہیں آگ دکھانے کے لیے، جن کی باتوں کو جوتے کی نوک سے اڑانا بھی میں جوتے کی توہین سمجھتا ہوں، بڑی دور کی بات رہی، ایسے لوگ چلے ہیں ہمیں کافر اور مشرق اور دین بد مذہب اور غیر مقلد اور پتہ نہیں کیا کیا کہنے کے لیے، جن کا ذکر بھی کرنا میں گناہ سمجھتا ہوں، لیکن حد ہو جاتی ہے جب تکلیف ہوتی ہے دین الہی دین اللہ کے دین کے نام پر، جب یہ ڈھونگ دھتورے ہوتے ہیں اور قرآن و سنت کو چیگم کی طرح کھینچ تان کر اپنے مقصد اور اپنے مفاد کے لیے جب استعمال کیا جاتا ہے تو ضرورت پڑتی ہے کہ اس کا آپریشن بھی کیا جائے، ہے کہ نہیں میرے عزیزوں میرے دوست اور بھائیوں؟ ایک بات یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے، اور جو عظیم نعمت اللہ عز و جل نے ہمیں عطا فرمائی ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں صورت میں، یہ رب کی شفقت اور رب کی مہربانیاں اور رب کی عنایتیں ہیں کہ اس رب ذوالجلال نے ہمارے لیے بہت بڑا انعام بہت بڑا احسان ہمارے اوپر فرمایا کہ ہمارے درمیان ہمیں میں سے اپنی عبدیت اور غلامی کروانے کے لیے صحیح راستہ بتلانے کے لیے ہمیں انسانوں میں سے بشروں میں سے اولاد آدم میں سے ابناء آدم میں سے ایک ایسا اول العزم پیغمبر بھیجا، ایک ایسا نبی بھیجا جس نے اپنی نبوت کے صرف 23 سالہ دور میں انسانیت کی جس نے کایا پلٹ دی، صرف 23 سالہ برس کی جد و جہد انسانیت کی کایا اس نے پلٹ دی، نادان اور نا قدر شناس انسان نے خود اپنی شرافت اور کرامت کے گوہرے نایاب کو معاصی گناہوں اور بدکاریوں کی جن نجاستوں اور غلاظتوں میں لگ پر کر دیا تھا اس کو اس نبی نے پاک و صاف کیا، اس نبی نے پاک و صاف کیا، دنیا میں اس طرح اس انسان کو اجاگر کیا کہ آج اس کی چمک اور دمک سے نگاہیں چکا چوند ہیں، تاریخ انسانیت کا پورا سرمایہ اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے، کسی شخصیت نے اس بگڑی ہوئی قوم کو اتنی جلد سدھار دیا ہو یہ کسی شخصیت کے اندر یہ معجزہ موجود نہیں ہے، اگر یہ اعجاز موجود ہے تو صرف اور صرف پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام و مرتبہ ملا ہوا ہے جس نے سینکڑوں اور ہزاروں خداؤں کی پوجا کرنے والی قوم کو ایک اللہ کا پرستار بنا دیا، ایک اللہ کے سامنے جن کو جھکایا، اور صدیوں کے ٹوٹے ہوئے دلوں کو ایک رشتے کے اندر اس نبی نے جوڑ دیا اور سب کو بھائی بھائی بنا دیا، سب کو بھائی بھائی بنایا، توحید کے ترانے اور محبت کے نغموں سے دنیا کا گوشہ گوشہ گونج اٹھا، فسق و فجور فحاشی بے حیائی اور بدکاری کے بڑھتے ہوئے سیلاب کو اس نبی نے پہاڑ بن کر کے روکا، کمزوروں اور بے کسوں کی کراہتی ہوئی دنیا کو ظلم و استبداد کے آہنی پنجوں سے چھڑا کر امن و راحت کے ابدی گہوارے میں لا کر کے بٹھایا، اور کتنی سچی بات اس کے اللہ نے ہمارے اور آپ کے رب نے پاک پروردگار نے قرآن کریم میں بیان فرمائی ہے، ارشاد ربانی ہے لقد من اللہ علی المؤمنین لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين، بے شک اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان کیا ہے، اور یقینا یہ اللہ کا احسان ہے، کیا احسان ہے کیا انعام ہے کہ انہی کے جنس سے ان میں ایک ایسا رسول بھیجا پیغمبر بھیجا جو ان کو اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر کے سناتا ہے، اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر کے سناتا ہے، ان کو ہر قسم کی گندگیوں سے پاک و صاف کرتا ہے، اور تیسرا مشن کیا ہے ان کو کتاب الہی اور حکمت و دانائی کی باتیں بتلاتا اور سکھاتا ہے، یقیناً یہ لوگ رسول کی بعثت سے پہلے کھلی ہوئی گمراہیوں اور غلطیوں کے اندر مبتلا تھے، یہ پاک پروردگار کا فرمان ہے، تو اللہ رب العزت نے اس نبی کو بھیج کر کے ایک عظیم الشان احسان فرمایا، اور آپ پورے دین اسلام کو اور تعلیمات نبوی کو چار حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، ایک حصہ عقائد کا ہے، دوسرا حصہ عبادات کا ہے، تیسرا حصہ معاملات کا ہے، چوتھا حصہ اخلاقیات کا ہے، اس طرح پورے دین کو چار چیزوں میں آپ متعین کر کے ان چاروں کی اصلاح اللہ کے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور مکمل
عقائد کی بھی، اخلاق کی بھی، معاملات کی بھی اور عبادات کی بھی کامل و مکمل تعلیم ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے کر کے اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ آپ نے کسی معاملے کو ادھورا، ہر وہ کام جو اللہ کی رضا کے لیے ہوتا، ہر وہ کام جو اللہ سے قریب کرنے والا تھا، ہر وہ نیکی جو جنت میں پہنچانے والی تھی، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے، گئے کی نہیں گئے۔ اور ہر وہ برائی جو اللہ کو ناراض کرنے والی تھی، ہر وہ برائی جو جہنم میں پہنچانے والی تھی، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے منع کیا اور اس سے روکا۔ اور سب سے بڑی اہمیت عقائد کی اصلاح کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ روزہ مدینہ میں فرض ہوا، حج مدینہ میں فرض ہوا، زکوٰۃ مدینہ میں فرض ہوئی۔ 23 برس تک اللہ کے نبی نے صرف ایک عقیدے کی اصلاح کے اوپر آپ نے اپنے وقت کو صرف کیا۔ نماز وہ بھی 10 برس بعد، سن 10 ہجری کے اندر، یعنی مکے کے اندر فرض ہوئی، لیکن اس کا تقریباً 10 سال کے بعد نماز کی فرضیت کا اعلان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اس طرح سے میرے عزیزو، میرے دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو مکمل کیا، کامل کیا۔ یہ جو شرک ہے، یہ کن وجوہات کی بنا پر لوگوں کے اندر آتا ہے، وہ بات، اور پھر آگے میں اپنی بات کو بڑھاتا ہوں۔ شرک جن وجوہات کی بنا پر پچھلے دور میں آیا تھا، یہودیوں میں، نصرانیوں میں، وہی وجہ، وہی چیز اسی سے پیدا ہوتا ہے اور وہی چیز اس امت کے اندر آئی ہے۔ اور پھر قرآن نے اور نبی نے اس کا ازالہ کیسے فرمایا، وہ بھی آپ کو میرے عزیزو مختصر بتاؤں گا، اس کی تفصیلات نہیں۔ دیکھو، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، سورہ یوسف آیت نمبر 106۔ اللہ رب العزت فرمایا کہ ان میں سے اکثر لوگ جو اللہ کو مانتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، اس کے باوجود بھی اس طرح شرک بھی وہ کرتے ہیں، شرک کے اندر وہ ملوث ہیں۔ شرک کا بہت بڑا ذریعہ جو لوگوں کے اندر پیدا ہوتا ہے، وہ بہت بڑا ذریعہ کیا ہے؟ کسی شخص، غور سے سنو، کسی شخص یعنی آدمی یا کسی چیز کی حد سے بڑھ کر تعظیم اور اس کی عزت کرنا، افراد کرنا تعظیم میں، غلو کرنا، جس کو غلو فی الدین کہہ لیں، کسی شخص کی اس کی حد سے بڑھ کر تعظیم کرنا، توقیر کرنا اور اس کی عزت کرنا، اس راستے سے شرک امتوں کے اندر داخل ہوتا ہے اور اس طرح سے امتیں ہلاک و برباد ہو جاتی ہیں۔ پچھلی قوموں کو اسی غلو نے ہلاک و برباد کیا۔ چنانچہ آپ دیکھیں کہ اسی خوش اعتقادی اور خوش فہمی نے، حسن ظن نے، اور بہت زیادہ افراد غلو کرنے کی وجہ سے گوتم بدھ کو اللہ کا، خدا کا مظہر بنایا گیا، رام چندر اور کرشن کو خدائی کا مقام دیا گیا، 33 کروڑ دیوتاؤں کو دنیا کا نظام چلانے والا بنایا گیا، تبت میں دلائی لاما کو خالقیت کے مسند کے اوپر اسی غلو نے بٹھایا، اور مسیح ابن مریم، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی غلو نے اللہ کا بیٹا بنایا، اسی غلو نے اللہ کا بیٹا بنایا اور کہلوایا، اور خود جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی اسی غلو نے، کہنے والے نے یوں بھی ان کے متعلق کہا کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر، وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ بن کر۔ اور اسی غلو نے کہا کہ بغیر عین کا مدینے میں جا کر کے دیکھا جو ہم نے، بغیر عین کا ایک عرب میں نے دیکھا، بغیر عین کا ایک عرب میں نے دیکھا۔ اب عرب سے عین ہٹا دو تو کیا باقی رہ جاتا ہے؟ بولو عرب۔ اور یہی نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں سے امتوں کو یہاں تک کہا گیا کہ اولاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، لی خمسۃ اطفی بہا، حر الوبا والحاتمہ، المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، کہ 5 ہیں ہمارے پاس، یعنی 5 وہ ذات ہیں، وہ شخصیتیں ہیں جن کی وجہ سے بلائیں، مصیبتیں دور ہوتی ہیں، اور وہ 5 کیا ہیں؟ المصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والمرتضیٰ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وابناہما ان کے دونوں بیٹے حسن اور حسین، والفاطمہ اور فاطمہ۔ یہ 5 پنج تن پاک کا تصور پیش کیا، انہیں بھی الوہیت کے مقام کے اوپر بٹھا دیا۔
اسی غلو نے آگے بڑھ کر کے یہ تمام سب کام کیا کہ آج دیکھیں کہ ہمارے یہاں کون سا کون سی درگاہ اور کون سا مزار اور کون سی قبر اور کون سا چلہ کون سا چبوترہ ہے جو آباد نہیں ہے. مسجدیں ویران ہیں لیکن یہ تمام سب چیزیں آباد چل رہی ہیں. یہاں پر کسی شاعر نے بڑا اچھا نقشہ کھینچا ہے کہ عرس کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے, اس تعلق سے بڑا اچھا نقشہ کھینچا ہے. اجازت ہو تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, وہ چند اشعار سماعت فرمائیں اور عرس میں کیا ہو ہے یہ پورا نچوڑ اور پورا خلاصہ اس کے اندر بیان کیا ہے کہ ہر طرف خیمے لگے ہیں دور تک بازار ہے, ہر طرف خیمے لگے ہیں دور تک بازار ہے. ذرا عرس اور میلے میں شریک ہونے والوں ذرا اس منظر کشی کو اپنی نگاہوں میں رکھو. میں تو ڈوب کر کے نکلا ہوں وہاں سے, ہے نا, ہم میں تو ڈوب کر کے اللہ نے مجھے کنارہ عطا فرمایا ہے. یہ اپنے مالک و مولا کا میں مشکور اور جو ہے اللہ رب العزت کا ممنون ہوں کہ جس نے مجھے یہ ہدایت کا ساحل نصیب فرمایا, ورنہ نہ جانے کتنے ڈوبکیاں کھا چکا ہوں میں وہاں بھی. بہرحال ہر طرف خیمے ہی خیمے, ہر طرف خیمے لگے ہیں دور تک بازار ہے. یہ نمائش ہے کوئی میلہ ہے یا تیوہار ہے, یہ نمائش ہے کوئی میلہ ہے یا تیوہار ہے, ہے یہ تقریب عقیدت, عرس ہے ایک پیر کا, کام کرتی ہے یہاں کی خاک بھی اکسیر کا, کام کرتی ہے یہاں کی خاک بھی اکسیر کا. ایک طوائف طوائف, ہاں پریشان نہ ہو, ایک دفعہ نام نہیں لوں گا اس شہر کا, یو پی میں ہے فیض آباد کے قریب, وہاں طوائفیں ناچتی ہیں. بہرائچ میں تو باقاعدے سٹے بٹے چلتے ہیں, پاکستان میں تو میرے پاس ویڈیو موجود ہے, اگر آپ کو میری کسی سی ڈی میں یا کسی کیسٹ میں وہ نظارے آئے ہیں آپ کو میں دکھاؤں. اعوذ باللہ, استغفر اللہ, طوائفیں روپے کیا کیا نہیں ہوتا جی, کیا کیا نہیں ہوتا ہے. اب میرے منہ سے مت اگلواؤ, مجھے شرم آئے گی اگر میں بیان کروں کیا کیا بدکاریاں زناکاریاں نہیں ہوتی, اور آنکھوں نے دیکھا ہے کانوں نے سنا ہے. ہاں بچے نہیں ہوتے تو وہاں بچے مانگتے ہیں. اعوذ باللہ, میں نہیں چھیڑنا چاہتا, اتنا ہی کافی ہے. ایک طوائف گا رہی ہے سامنے درگاہ کے, ایک طوائف گا رہی ہے سامنے درگاہ کے, کیا مزے ہیں حضرت قبلہ سہاگن شاہ کے. ایک طوائف گا رہی ہے سامنے درگاہ کے, کیا مزے ہیں حضرت قبلہ سہاگن شاہ کے, عورتوں کی بھیڑ میں نظارہ ٹھوکر کھائے ہے, عورتوں کی بھیڑ میں نظارہ ٹھوکر کھائے ہے, اس ہجوم رنگ و بو میں کب خدا یاد آئے ہے, اس ہجوم رنگ و بو میں کب خدا یاد آئے ہے. مقبروں کی جالیوں پر عرضیاں لٹکی ہوئی, مقبروں کی جالیوں پر عرضیاں ہوتی کہ نہیں ہوتی, مقبرے تو مقبرے, وہ قرب و جوار کے پیڑ بھی بد شکل ہو جاتے ہیں, پیڑوں پر درختوں پر پتیوں پر جہاں چاہتے عورتیں ہیں. توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.